ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. صدق الله مولانا العظيم. معزز علماء کرام، فضلاء و خطباء عظام، معزز حاضرین اور طلباء و طالبات، قاضی عیاض رحمت اللہ تعالی علیہ کی اس نہایت مبارک کتاب الشفا بتعریف حقوق المصطفیٰ، اس کے درس کے سلسلے میں آج ہم باب اول کی فصل ثانی میں سے تیسری آیت کریمہ جو انہوں نے فصل ثانی میں درج کی ہے اس کی تلاوت کی ہے اور اس کا مختصر بیان کرنا چاہتے ہیں. باب اول قاضی عیاض کا الشفا میں اس موضوع پر چل رہا ہے. وہ کہتے ہیں الباب الاول فی ثناء اللہ تعالی علیہ و اظہارہ عظیم قدرہ لدیہ. باب اول ہے اس امر میں کہ اللہ تعالی نے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ثنا کی ہے. ہم کس کی حمد و ثنا کرتے ہیں؟ بولیے، ثنا کا لفظ کس کے لیے استعمال کرتے ہیں؟ ہر حمد و ثنا کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے. جب ہم کہتے ہیں تو ہم کہتے ہیں ہماری ساری حمد و ثنا اللہ کے لیے ہے، اور جب اللہ بولتا ہے تو وہ کہتا ہے میری ساری ثنا میرے مصطفیٰ کے لیے صلی اللہ تعالیٰ. اس لیے عنوان باب کا ہے، باب ان آیات کے بیان میں جو اللہ نے حضور کی ثنا جن میں کی ہے، اور حضور کی اپنی بارگاہ میں جو عظیم قدر و منزلت ہے اس کا اظہار اور بیان کیا ہے ان آیتوں کے بیان میں. یہ باب اول ہے. اس نقطے پر تفصیلی روشنی میں نے اعتکاف کے دوران دروس شفا کے اول درس میں دی تھی، درس اول میں. اس لیے میں نے صرف حوالہ دے دیا، تفصیل کی ضرورت نہیں ہے. اس باب کی 10 فصلیں ہیں اور اب ہم دوسری فصل کا مضمون شروع کیے ہوئے ہیں. دوسری فصل میں یہ قاضی عیاض رحمۃ اللہ علیہ، چونکہ اب ان کا درس سن رہے ہیں تو تھوڑا آپ کے دل کو، دماغ کو، سوچوں کو ان سے جوڑ بھی دوں. کسی وقت میں ان کے احوال زیادہ تفصیل سے بیان کروں گا، مگر ان کا مزار، یہ اندلس کے رہنے والے تھے، اسپین کے. اسپین کی سرزمین نے اندلس میں اسلام کے بڑے بڑے عظیم سپوت پیدا کیے اور بڑا عظیم سرمایہ علم تفسیر میں، حدیث میں، فقہ میں، تصوف میں، فضائل اور مناقب میں، علوم و فنون میں، اور پھر سائنس میں، ان تمام علوم کے میدانوں میں
اسپین کی سرزمین کا جو 600-700 سال کا عرصہ ہے اسلامی اسپین، وہ اسپین سے پھوٹا ہے. تو اسلام کی تاریخ میں اسپین کا بہت بڑا احسان، بہت بڑا دخل اور بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے. اندلس سے پھر یہ مغرب میں آ گئے تھے. مغرب ایک ملک کا نام ہے، اس ملک مغرب میں آ گئے. اور مغرب اس لیے کہتے ہیں کہ اس ملک میں بربر لوگ رہتے تھے، بربری. تو جب صحابہ کرام نے فتوحات کی اور فتوحات کرتے ہوئے مغرب کی طرف جب پہلی فتوحات ہوئی، سمندر پار یہ علاقہ تھا، تو فتوحات کرتے ہوئے جب یہاں پہنچے تو اس کا کوئی نام نہیں تھا، اس کا کوئی نام نہیں تھا کسی شہر کا، کسی خطے کا. تو آبادی تھی، بربروں کی آبادی تھی. تو انہوں نے کہا کہ ہم نے مغرب فتح کر لیا ہے. تھا عرب سے مغرب کی سمت میں تھا، تو کہا کہ مغرب فتح کر لیا. اس علاقے کو انہوں نے مغرب کہا. تو گویا پورا ملک جب بن گیا تو یہ ایک واحد نام ہے ایک ملک کا جو صحابہ کرام کا دیا ہوا ہے، اس کا نام مغرب ہے. اور بڑے بڑے ائمہ، محدثین، مفسرین مغرب سے ہوئے، ان کے ناموں کے ساتھ یا تو المغربی لگتا ہے، کیا المغربی، یا پھر ان کے ناموں کے ساتھ شہر کا نام لگ جاتا ہے، کسی کا الفاسی لگتا ہے، الگ الگ. تو مغرب کا شروع شروع میں جو دار الحکومت اور دار الخلافہ رہا وہ مراکش تھا. ہم لوگ یعنی اہل پاکستان مغرب کی بجائے مراکش کے لفظ سے واقف ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس ملک کا نام مراکش ہے، موراکو انگلش میں. تو مراکش دراصل کیپیٹل ہے، دار الحکومت ہے مغرب کا. اور اس کا اب دار الحکومت اس وقت کیپیٹل وہ رباط ہے. آپ کو یاد ہوگا ایک زمانے میں اسلامک سبمٹ ہوئی جب بھٹو صاحب کا دور تھا، پھر اس کے بعد شاہ فیصل کا دور وغیرہ، جب وہ ایام تھے 70 کے 70s کے، تو پھر ایک رباط کانفرنس ہوئی تھی، رباط کانفرنس، جی یا خان کے دور میں رباط کانفرنس. وہ رباط اس کا تاریخی کیپیٹل ہے، تاریخی. مگر ساری ایمبسیز، سارے سرکاری دفاتر اور تمام سرکاری آفیشیل مراکز اور آفیشیل لین دین وہ سارے ایک اور شہر میں ہیں جس کو کاسا بلانکا کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ کاسا بلانکا. عربی میں اس کا نام دار البیضاء ہے، دار البیضاء. اس میں سمندر کے کنارے ایک بڑی عظیم الشان پیاری مسجد ہے جو شاہ حسن نے بنائی ہے، خوبصورت مسجد ہے، بڑی عظیم الشان، قابل دید، دنیا کی سب سے بڑی، جن کے حال دنیا کے سب سے بڑے وسیع حال ہیں مساجد کے، گنی ہوئی 2-3 مسجدوں میں سے ایک ہے، سمندر کے کنارے ہے. تو خیر مجھے ان تمام مقامات اور مسجد جگہوں کے دیکھنے کا موقع ملا ہے. اور علمی کتب کا، عربی کتب کا یہ خزانہ اس سرزمین سے ملتا ہے، بہت بڑا خزانہ ہے. یہ سارا ملک مغرب اہل تصوف کا ملک ہے. وہاں غیر سنی اور غیر صوفی عقیدے کا کوئی شخص نہیں ہوتا، پورا مغرب. اور تصوف کی کانفرنسز وہاں کی حکومت سرکاری طور پہ مناتی ہے، اجتماع ہوتے ہیں. تو زیادہ تر اس خطے میں طریقہ قادریہ ہے، اور طریقہ قادریہ سے آگے پھر برانچز نکلی ہیں، شیخ عبدالسلام المشیش اور مختلف لوگ ہیں، تو ان کے ناموں سے پھر آگے طریقہ قادریہ مشیشیہ اور اس طرح کے مختلف نام ہیں. اور اس کے بعد وہ شہر ہے مراکش جو پرانا کیپیٹل تھا. مراکش میں حضرت قاضی ایاز رحمۃ اللہ علیہ کا مزار ہے. ان کا مزار کہاں ہے؟ مراکش. جب مغرب میں ایک گاؤں میں آباد ہو گئے تھے تو پھر اس کے بعد جب آباد ہوئے تو وفات آپ کی مراکش میں ہوئی. تو اس سے پہلے یحسب وہ جگہ تھی. تو شیخ ابو الفضل عیاض بن موسیٰ الیحسبی ان کا ٹائٹل ہے. 471 ہجری میں پیدا ہوئے اور 544 ہجری میں ان کی وفات ہوئی.
اور مزار اقدس ان کا شہر مراکش میں ہے. میں نے وہاں نماز مغرب بھی ادا کی اور آپ کے مزار اقدس کی حاضری بھی دی اور آپ کو سلام عرض کرنے کے لیے گیا تھا قاضی ایاز رحمت اللہ. یہ مختصر سا تعارف میں نے اس لیے کروا دیا کہ جن کی کتاب کا درس ہو رہا ہے, کتاب کا مقام و مرتبہ بہت بلند ہے. حضور کے فضائل اور مناقب میں حدیث کی کتاب 1300 سال میں اتنی عظیم مقبول خواص و عوام نہیں لکھی گئی. عند المحدثین, کیا عند المحدثین, جس کو اتنی قبولیت نصیب ہوئی ہو اور جس پر اتنی شروع اور حواشی اور تلخیصات لکھی گئی ہوں, بڑی معتبر کتاب ہے. اب اس کی باب اول کی فصل ثانی کا بیان شروع ہے. اس میں انہوں نے اس سے قبل ایک حدیث وارد کی ہے, اس آیت کریمہ سے پہلے حدیث لکھی ہے. وفی حدیث آخر اخبرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن صفته فی التورات. یہ حدیث جو بیان کی ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی, یہ حضرت عبداللہ ابن, انہوں نے تو یہی کچھ لکھا مگر یہ حدیث اس کے راوی حضرت عبداللہ ابن مسعود ہیں. اب متن تو جتنا ہوتا ہے پھر اس کی شرح کرتے ہیں نا, تو میں وہ شرح میں بتا رہا ہوں آپ کو. اس حدیث کے راوی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, اور جو روایت انہوں نے بیان کر دی تو یہ حوالہ متن میں نہیں لکھتے. پرانے محدثین کا طریقہ یہ نہیں تھا, پھر تخریج ہوتی ہے کہ یہ حدیث کس کتاب سے انہوں نے لی. تو جو حدیث انہوں نے بیان کی وہ حدیث امام طبرانی نے لی ہے, اور اس حدیث کو امام ابو نعیم میں دلائل النبوت میں بھی روایت کیا ہے, اور امام دارمی نے اپنی سنن میں روایت کیا ہے, اور امام جلال الدین سیوطی نے مناہل الصفا میں اس کی تخریج و توثیق کی ہے, اور امام ہیثمی نے مجمع الزوائد میں بھی اس کو تخریج کی ہے. یہ حدیث, یہ حدیث عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کی. آقا علیہ السلام نے فرمایا تورات میں لوگوں معلوم ہے تمہیں کہ میری صفت کیا لکھی ہوئی تھی؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا تورات میں میری صفت کیا لکھی ہوئی تھی, تو اپنی صفت خود بیان کی تورات میں. اب آقا علیہ السلام کی اس حدیث سے ایک سنت معلوم ہوئی. کیا؟ ایک سنت معلوم ہوئی. ایک ہے درس اور خطاب اور وعظ اور تبلیغ میں قرآن کا بیان کرنا, درس دینا, اعمال صالحہ کی تبلیغ کرنا, عبادات اور احکام سمجھانا, فرائض بتانا, حلال و حرام بتانا, جو کئی علماء دعوت اور تبلیغ میں کرتے ہیں. ایک مضمون یہ ہوتا ہے, لوگ کہتے ہیں یہ چیزیں بیان. ایک ہے درس میں صرف آقا علیہ السلام کی شان سنانا, یہ ایک الگ مضمون ہے. آقا کی صفتیں بیان کرنا, آقا علیہ السلام کی شانیں بیان کرنا, آپ سمجھ گئے نا بات. ایک ہے احکام کا بیان کرنا, کیا, اور ایک ہے فقط شان کا بیان کرنا. تو دو الگ مضمون ہیں. بعض لوگوں کی سمجھ اس طرح کی ہے, وہ کہتے ہیں کہ احکام اگر بیان ہوئے دین کے, سنت کے, شریعت کے, سیرت کے, تو وہ تو تبلیغ دین ہے, لیکن خالی شان بیان کرنا, صفتیں بیان کرنا, یہ کون سا دین ہے؟ اس سے لوگوں کو کیا فائدہ پہنچتا ہے؟ معاذ اللہ. کچھ لوگ یوں سوچتے ہیں, کچھ لوگ دین کے فہم میں روکھے بھی ہو گئے ہیں, سوکھ گئے ہیں. درخت بھی سوکھ بھی تو جاتے ہیں نا, کبھی کبھی درخت اور پودے, بولیے, سوکھ جاتے ہیں. رہتے تو درخت ہی ہیں, رہتے تو پودے ہی ہیں, مگر جن کو نمی ملنی بند ہو جائے پھر وہ سوکھ جاتے ہیں. سوکھ جائیں تو کیا ہوتا ہے, ان کے پتے جل جاتے ہیں اور پھل جھڑ جاتے ہیں, پھر وہاں پھل نہیں ہوتے. درخت رہتے ہیں, نہ پھل ہوتے ہیں, نہ پتے ہوتے ہیں, نہ سبزہ ہوتا ہے, نہ اس کا سایہ رہتا ہے, نہ کوئی نفع رہتا ہے. درخت رہتے ہیں, درخت. سو اسی طرح کچھ لوگوں کے ایمان کے درخت سوکھ جاتے ہیں, ایمان کے درخت
سوکھ جاتے ہیں. تو درخت ایمان کے رہتے ہیں, کہلاتے مسلمان ہی ہیں, مگر ان کے ایمان کے شجر پر برگ و بار نہیں رہتے, پھل پھول نہیں رہتے, سایہ نہیں رہتا, کوئی نفع اور کوئی فیض نہیں رہتا, بیکار ہو جاتے ہیں. وہ جو بیکار ہو جاتے ہیں سوکھ کر, ان کی پھر سمجھ بھی سوکھ جاتی ہے, دین کی سمجھ سکڑ جاتی ہے. بے شک ان کی داڑیاں بھی ہوتی ہیں, امامے جبے بھی ہوتے ہیں, لباس بھی پہنتے ہیں, ٹوپیاں بھی ہوتی ہیں, تسبیح بھی پڑھتے ہیں, تبلیغ بھی کرتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, روزہ حج زکوٰۃ سارے کام کرتے ہیں, درخت والی پوری حیات ہوتی ہے, مگر پھل پھول نہیں ہوتا, سوکھ گئے ہیں. وہ جو سوکھ جائیں وہ کہتے ہیں کہ احکام بیان کیے تو یہ تو دین ہوا, لوگوں کو فائدہ پہنچا, تو خالی نبی کی شان بیان کی تو اس سے کیا فائدہ پہنچے گا عملی زندگی میں؟ ایک سوال ابھرتا ہے, اور نئی نسل پھر ایسے سوالوں سے متاثر بھی ہوتی ہے. وہ کہتی ہے ہاں بھائی اس سے کیا فائدہ پہنچا, اس سے کیا فائدہ پہنچا. تو یہ ایک الگ موضوع ہے. کبھی کبھی میں اپنے دروس خطابات میں یہ باتیں سمجھاتا رہتا ہوں, اس پر تفصیل کا وقت نہیں, مگر اتنی بات سمجھ لیں. پہلی بات تو بھائی فائدہ کیوں ہے, اس کے بعد کوئی سوال کی گنجائش رہتی ہے. احکام بیان کیے فائدہ پہنچا, یہ بھی حضور علیہ السلام کی سنت ہے. اور کبھی احکام نہیں فقط شان بیان کی, یہ بھی مصطفیٰ کی سنت ہے, یہ بھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بولیے سنت ہے. تو کیا حضور کی سنت میں نفع نہیں ہے؟ آقا کی سنت میں, کوئی آقا کی سنت میں نفع بھی ہو سکتی؟ الگ بات ہے کہ آپ کو سمجھ نہ آئے, تو سمجھ آنے نہ آنے پر تو نفع موقوف نہیں ہے, کہ آپ کو سمجھ آئے تو پھر نفع ثابت ہو گیا, اور سمجھ نہ آئے تو نفع ثابت نہ ہوا. نفع مند ہونا آپ کی سمجھ پر تو موقوف نہیں, باڑ میں جائے آپ کی سمجھ, آتی ہے تو آئے, جاتی ہے تو جائے, مصطفیٰ کی سنت سے ثابت ہے تو نفع ثابت ہو گیا. میری بات سمجھ آئی نا؟ تو یہ حضور علیہ السلام کی سنت ہے کہ کبھی کبھی آقا علیہ السلام ممبر پہ کھڑے ہو کے صرف اپنی شان بیان کرتے, اس میں کوئی احکام بیان نہیں کرتے تھے. کیا کہا میں نے؟ اس میں کوئی احکام بیان نہیں کرتے تھے, صرف اپنی شان بیان کرتے تھے. کیا؟ صرف اپنی شان بیان کرتے تھے. تو وہ بھی تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہی ہوئی نا. فقط شان بیان کرنا بھی آقا علیہ السلام کی سنت ہے. اس لیے اب وہ میں حدیث دے رہا ہوں جس کو قاضی ایاز لائے ہیں, وہ حدیث کہ کس طرح آقا علیہ السلام کی فقط شان کو بیان کرنا حضور کی سنت ہے. اب یہاں وہ حدیث پاک جو قاضی ایاز لائے ہیں, آقا علیہ السلام نے فرمایا وہ حدیث ان صفت ہی فی التورات, کہ تورات میں میری صفت یہ بیان کی گئی, عبدی, اللہ نے فرمایا یہ میرا خاص بندہ ہے مصطفیٰ, احمد المختار, ان کا نام احمد ہے اور یہ مختار ہے, یہ مختار ہیں, مولدہ بمکہ, ان کا میلاد مکہ میں ہوگا, ولادت مکہ میں ہوگی, وہ مہاجرہ بالمدینہ, اور ہجرت ان کی مدینہ کی طرف ہوگی, وقال طیبہ, اور وہ شہر طیبہ ہوگا, امتہ الحمادون للہ علی کل حال, ان کی امت ہر حال میں اللہ کی بڑی حمد کرنے والی ہوگی. آپ سمجھے, یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فقط اپنی شان بیان کی. کیا بیان کی؟ فقط اپنی شان بیان کی. اسی طرح حدیث پاک میں ہے حضور علیہ السلام نے فرمایا فقال له ربه, کہ حضور فرماتے ہیں کہ حضور نے اللہ سے عرض کیا, باری تعالیٰ بیان کر رہے ہیں, میں نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا, اللہ تعالیٰ نے فرمایا مانگ مانگ میرے حبیب, میں نے عرض انک اتخذت ابراہیم خلیلا, باری تعالیٰ تو نے ابراہیم کو خلیل بنایا ہے, ابراہیم کو
خلیل بنایا، وَعَتَيْتَهُ مُلْكًا عَظِيمًا، بڑا عظیم ملک دیا، وَكَلَّمْتَ مُوسَى تَكْلِيمًا، میں بات کر رہا ہوں وہ شان بیان کرنا سنت، موسیٰ سے کلام کیا، وَعَتَيْتَ دَاوُودَ مُلْكًا عَظِيمًا، اور داؤد کو عظیم ملک عطا کیا، وَعَلَنْتَ لَهُ الْحَدِيدَ، اور ان کے لئے لوہا نرم کر دیا، وَسَخَّرْتَ لَهُ الْجِبَالَ، اور پہاڑ ان کے لئے مسخر کر دیئے، وَعَتَيْتَ سُلَيْمَانَ مُلْكًا عَظِيمًا، وَسَخَّرْتَ لَهُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ وَالشَّيَاطِينَ، اور انہیں ملک عظیم عطا کیا، جن و انس ان کے لئے مسخر کر دیئے، اس طرح ساری چیزیں بیان کرتے رہے، عرض کیا، تو آقا علیہ السلام فرماتے ہیں تو مجھے اللہ نے فرمایا، اب امت کو سنا رہے ہیں، اللہ نے فرمایا میرے حبیب وہ ساروں کو ایک ایک چیز دی، ہائے سب کو ایک ایک چیز میں نمایاں کیا، مگر کیا کیا، وَقَدِ اتَّخَذْتُكَ خَلِيلًا، محبوب تمہیں خلیل بھی بنایا، تمہیں فَهُوَ مَكْتُوبٌ فِي التَّوْرَاتِ، اور تمہارے کچھ صفتیں تورات میں لکھی، وہی حدیث پچھلی تھی کہ آقا نے تورات سے اپنی صفتیں بیان کی، اس حدیث میں بھی آیا ہے کہ آقا نے یہ فرمایا کہ اللہ نے مجھے کہا میرے حبیب تعریفیں تمہاری جو تورات میں لکھی وہ یہ، محمد حبیب الرحمن، محمد رحمان کا محبوب ہے، وَأَرْسَلْتُكَ إِلَى النَّاسِ كَافَّةً، اور آپ کو ساری مخلوق کے لیے رسول بنایا ہے، وَجَعَلْتُكَ أُمَّتَكَ هُمُ الْأَوَّلُونَ، اور آپ کی امت کو اول امت بنایا ہے، یعنی قیامت اور جنت میں داخل ہونے والی، اور عدد کے اعتبار سے، وَهُمُ الْآخِرُونَ، اور بعثت کے اعتبار سے سب سے آخری امت، یعنی اول بھی آپ کی امت اور آخر بھی آپ کی امت، اور جَعَلْتُكَ أَوَّلَ النَّبِيِّينَ خَلْقًا، اور میرے حبیب تمہیں سب نبیوں سے پہلے تخلیق فرمایا، وَآخِرُهُمْ بَعْثًا، اور سب سے آخر مبعوث کیا، تو گویا اول بھی آپ کے دامن میں ہے، آخر بھی آپ کے دامن میں ہے، وَآتَيْتُكَ سَبْعًا مِّنَ الْمَثَانِي، اور آپ کو بار بار پڑھی جانے والی سات سورتیں آیتیں ایسی عطا کی، وَلَمْ أُوتَهَا نَبِيًّا قَبْلَكَ، اور آپ سے پہلے کسی نبی کو عطا نہ کیا، وَجَعَلْتُكَ فَاتِحًا وَخَاتِمًا، اور آپ کو نبوت کھولنے والا بھی آپ کو بنایا، نبوت کو ختم کرنے والا بھی آپ کو بنایا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کی یہ صفتیں بیان کی، اور آقا علیہ السلام نے اسی طرح اور بہت سارے اپنی شانیں مختلف وقتوں میں بیان کی، حدیث میں آقا علیہ السلام منبر پہ قیام فرما ہوئے، مسلم شریف میں اور ترمذی شریف میں، اور لوگوں سے پوچھا لوگو من انا، میں کون ہوں، صحابہ نے عرض کیا انت رسول اللہ، آقا آپ اللہ کے رسول ہیں، فرمایا ہاں میں اللہ کا رسول ہوں، پر بتاؤ میں کون ہوں، اللہ کا رسول ہوں پر بتاؤ میں کون ہوں، پھر آقا علیہ السلام نے صحابہ نے عرض کیا رسول اللہ آپ بتائیں، آپ نے فرمایا ان اللہ خلق الخلق فجعلہم فرقتین فجعلنی فی خیرہم فرقتن، اللہ نے کل مخلوق بیان کی اور اس مخلوق کے دو طبقے بنائے اور مجھے سب سے اعلیٰ طبقے میں پیدا کیا، فجعلہم قبائل فجعلنی من خیرہم قبیلتن، پھر اس مخلوق یعنی عالم انسان کے قبیلے بنائے اور جو سب سے اعلیٰ قبیلہ میری وجہ سے جس کو بنایا مجھے اس میں سے اٹھایا، یعنی عرب اور عجم میں، اور پھر قریش، فرمایا فجعلہم بیوتن فجعلنی من خیرہم بیتن، پھر اس عرب قبائل کے پھر آگے گھر بنائے، قریش اور بنو حاشم اور قبائل میں سب سے اعلیٰ جو گھر تھا وہ میرا گھر بنایا، فانا خیرہم نفسن وانا خیرہم بیتا، سو میں اپنی ذات میں بھی کل کائنات سے افضل ہوں اور اپنے گھرانے میں بھی کل کائنات سے افضل ہوں، تو آقا علیہ السلام نے مقصود سمجھانا یہ تھا کہ اس طرح آقا علیہ السلام نے اپنی ذاتی فضیلت اور ذاتی شانوں کو بیان کیا، اسی طرح حضور علیہ السلام نے آگے ارشاد فرمایا ایک اور مقام پر محض اپنی ذاتی شانوں کو بیان کرتے ہوئے، صحابہ کرام بیٹھے ہیں آقا کی بارگاہ میں،
باہر کم اور ایک دوسرے کے ساتھ گفتگو کر رہے ہیں اور گفتگو کر کے مختلف انبیاء کی شانیں بیان فرما کر رہے ہیں، مختلف انبیاء کے تذکرے کر رہے ہیں کہ اللہ نے اس نبی کو ایسا بنایا، اس نبی کو ایسا بنایا، اس نبی کو یہ شان عطا کی، اس کو یہ شان عطا کی۔ یہ حدیث جو بتا رہا ہوں اب، یہ بھی ترمذی شریف میں ہے۔ مقصود یہ نقطہ ہے کہ وہ بیان، وہ خطاب صرف حضور کی شانیں، حضور کی عظمتیں، حضور کی صفتیں، حضور کے کمالات، وہ پیدا کرنا اور اسی کو بیان کرنا، احکام نہیں، یہ بھی آقا کی سنت ہے۔ تو پھر عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، حدیث ترمذی شریف میں ہے، کتاب المناقب اور دارمی میں بھی ہے۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہ صحابہ کرام بیٹھے تھے آقا کے انتظار میں، آپ اندر گھر میں تھے، تو آقا تشریف ابھی نہیں لائے تھے، تو اس انتظار میں بیٹھے انہوں نے ایک موضوع شروع کر دیا کہ اللہ نے کس کس نبی پر کیا رحمتیں اور نعمتیں فرمائیں۔ فقال بعضهم عجبا ان اللہ عز وجل اتخذ من خلقه خلیلا اتخذ ابراہیم خلیلا، کیا کمال ہے اللہ پاک نے اپنا جب خلیل دوست بنایا مخلوق میں، حضرت ابراہیم کو بنایا۔ دوسرے نے کہا قال ماذا باعجب من کلام موسیٰ کلمہ تکلیما، اور دوسرے نے کہا کیا عجیب تر ہے اور خوب ہے، اللہ نے جب کلام کرنا چاہا تو طور پر موسیٰ کو بلا کے ان سے کلام کیا۔ تیسرے نے بولا قال آخر فعیسیٰ کلمۃ اللہ وروحی، تیسرے نے کہا کیا خوب اللہ نے انعام کیا موسیٰ کو اپنا کلمہ اور اپنی روح قرار دیا۔ چوتھے سے آبی بولے قال آخر آدم استفاہ اللہ، اللہ نے حضرت آدم کو اپنا صفی بنایا۔ آقا علیہ السلام اتنے میں باہر تشریف لے آئے، فخرج علیہم، آقا علیہ السلام باہر تشریف لے آئے، فسلم ان پر سلام کیا، وقال قد سمعت کلامکم وعجبکم، آقا نے فرمایا صحابیوں میں نے تمہاری گفتگو بھی سن لی اور تمہارے تعجب بھی سن لی، تمہاری گفتگو بھی سن لی اور تمہارے تعجب بھی سن لیے۔ فرمایا جو کچھ تم نے کہا حق ہے، جو کچھ تم نے کہا حق ہے۔ اب آقا علیہ السلام بولے فرما ان ابراہیم خلیل اللہ وہو کذالک، بے شک ابراہیم اللہ کے خلیل ہیں اور وہ ایسے ہی ہیں۔ اور فرمایا وموسیٰ نجی اللہ وہو کذالک، اور موسیٰ اللہ سے مناجات، راز نیاز کی باتیں کرنے والے ہیں اور وہ ایسے ہی ہیں۔ وعیسیٰ روح اللہ و کلماتہ وہو کذالک، عیسیٰ اللہ کے روح اور اس کا کلمہ ہیں اور وہ ایسے ہی ہیں۔ وآدم اصطفاہ اللہ وہو کذالک، آدم اللہ کے صفی ہیں اور وہ ایسے ہی ہیں۔ تصدیق کر دی، مضمون مکمل کر کے اس کے بعد فرمانے لگے الا اب خبردار ہو جاؤ، آگاہ ہو جاؤ کہ کوئی اور بھی ہے۔ اور وہ کیا فرمائے الا وانا حبیب اللہ ولا فخر، اور میں اللہ کا محبوب ہوں اور فخر نہیں کرتا۔ وانا حامل لواء الحمد یوم القیامت ولا فخر، اور قیامت کا دن اللہ کی حمد کا جھنڈا صرف میرے ہاتھ میں ہوگا اور میں فخر نہیں کرتا۔ وفی روایت فآدم ومن سوا تحت لوائی ولا فخر، اور حضرت آدم سے لے کر عیسیٰ تک ہر کوئی میرے جھنڈے کے نیچے ہوگا اور میں فخر نہیں کرتا۔ اور فرمایا وانا اول شافع و اول مشفع یوم القیامت ولا فخر، اور سب سے پہلے شفاعت کرنے والا جب ہر ایک کی زبان بند ہوگی میں ہوں گا، اور سب سے پہلے جس کی شفاعت قبول ہوگی میں ہوں گا اور میں فخر نہیں کرتا۔ وانا اول من یحرک حلق الجنہ ویفتح اللہ لی باب الجنہ فیدخلنیہا ولا فخر، فرمایا اور قیامت کے دن جنت کا دروازہ کھٹکھٹانے والا اور دروازہ کھول کر جنتیوں کو داخل کرنے والا میں ہوں گا اور میں فخر نہیں کرتا۔ فیدخلنیہا، سب سے پہلے اللہ مجھے داخل فرمائے گا، ولا فخر نہیں۔ وَمَعِيَ فُقَرَاءُ الْمُؤْمِنِينَ وَلَا فخر، اور یہ بھی بتا دوں کہ جب سب سے پہلے میں جنت میں جاؤں گا تو ساتھ کن کو لے کر جاؤں گا، فرمایا امت کے غریبوں کو لے کر جاؤں گا۔
غریب و فقیروں کو لے کر جاؤں گا، اور فرمایا ولا فخر، وہ غریب اور فقیر جن کے پاس پیسے کوئی کروڑوں اربوں کے حساب سے نہیں ہیں، پھر بھی میرے لنگر پہ خرچ کرتے ہیں، میری محبت میں خرچ کرتے ہیں، چونکہ انہیں مجھ سے محبت ہے اس لیے انہیں لے کر جاؤں گا ساتھ. ولا فخر، وانا اکرم الاولین والآخرین، ولا فخر، اور میں پہلوں سے بھی افضل ہوں اور بعد والوں سے بھی افضل ہوں، اور میں فخر نہیں کرتا. تو سنت کیا معلوم ہوئی؟ ایسا بیان اور خطاب کبھی کبھی جس میں احکام نہیں ہیں صرف شان ہے، وہ بھی آقا کی سنت ہے. سو جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ نیری شانیں ہی بیان کرتے ہو، کبھی احکام اس میں نہیں ہے، اس میں شریعت کا حلال و حرام نہیں ہے، تو وہ دین کا نفع کیا ہوا؟ اس کو میں نے سمجھایا ان کے دماغ سوکھ گئے ہیں. کبھی احکام اور حلال و حرام بیان کرنا دین ہے، اور ان سب پہ بڑھ کر حلال و حرام اور احکام دینے والے مصطفیٰ کی شان بیان کرنا، یہ اعلیٰ دین ہے اور یہ حضور علیہ السلام کی سنت ہے. بتا رہا ہوں حضور کے خطاب، بتا رہا ہوں آپ کے، یہ آقا کے خطاب ہیں جو منبر پہ کھڑے ہو کے حضور نے فرمائے. صحابہ نے یہ تو نہیں کہا حضور آپ نے اپنی شانیں بیان کر دی تو کوئی احکام تو بتایا نہیں، اس کا نفع کیا ہوگا، اس کا ہمیں کیا نفع ہے؟ نادانوں سمجھ نہیں آئی کہ نفع کیا ہے. نفع یہ ہے اگر حضور کی شان سمجھ میں آ جائے تو تم حضور سے محبت کرنے لگو گے، حضور کا ادب کرنے لگو گے. جس شان کو سمجھ کر دل میں حضور کی محبت اور ادب آ گیا، اور محبت اور ادب کی وجہ سے جو آقا کے قدموں سے جڑ گیا، اس کو سارا دین مل گیا، اس کو کل ایمان مل گیا. اس سے بڑا نفع کیا ہے؟ اس سے بڑا نفع کیا ہے؟ پھر ایک اور حدیث ہے، اس کو صحیح مسلم میں روایت کیا، سنن ترمذی میں روایت کیا، اور بہت سی حدیث میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، آقا نے بیان فرمایا، یہ خطاب ہے میرے آقا کا، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، حضور نے خطاب کیا، فرمایا فضلت علی الانبیاء بست، مجھے انبیاء پر چھ چیزوں میں فضیلت عطا کی گئی. ذرا دیکھنا کون سے احکام اور کون سا حلال اور حرام اور کون سے مسئلے اور کون سی شریعت کی باقی باتیں اس میں ہیں، سوائے کل مسئلوں کا مسئلہ اور کل شریعتوں کی شریعت اور کل حکموں کا حکم اور کل اصلوں کی اصل. کیا ہے؟ فرمایا مجھے چھ چیزوں میں فضیلت دی گئی. اوتی تو جوامع الکلم، مجھے کل کلاموں کا مجموعہ عطا کیا گیا. ونصرت بالرعب، اور رعب کے ذریعے میری مدد کی گئی. ایک میل کے فاصلے پر بھی کوئی آ رہا ہو اور مجھے تک لے تو کانپنے لگ جاتا ہے، اور قریب آ جائے کانپتا ہوا تو قریب ہو کے مجھے دیکھ لے تو اس وقت سنبھل جاتا ہے، پیار کرنے لگ جاتا ہے. دور سے دیکھے تو رعب میں آ جاتا ہے، قریب سے دیکھے تو محبت میں آ جاتا ہے. سبحان اللہ. اور پھر فرمایا وحلت لی الغنائم، میری وجہ سے میری امت پہ مال غنیمت حلال کر دیا. وجعلت لی الارض طہورا ومسجدا، میری وجہ سے ساری زمین میری امت کے لیے پاک اور مسجد بنا دی. جہاں مصلی بچھا دو نماز پڑھ لو، جہاں ماتھا ٹکا دو نماز پڑھ لو. وارسلت الی الخلق کافہ، اور مجھے ساری مخلوق کے لیے رسول بنایا گیا. وختم بین نبیون، اور کل نبیوں کا سلسلہ مجھ پر ختم کر دیا گیا. کیا بیان کیا؟ شان بیان ہو رہی. کیا آقا علیہ السلام اپنی شان بیان کر رہے ہیں. پھر ایک اور مقام پر ابن ماجہ میں حدیث، ایک اور خطاب کیا، حضور کے خطاب کے جز سنا رہا ہوں، ایک اور خطاب کیا. ابو سعید خدری روایت کرتے ہیں، فرمایا آقا انا سید ولد آدم ولا فخر، میں کل بنی آدم کا سردار ہوں اور فخر نہیں کرتا. خود بیان کر رہے ہیں. بعض لوگ آج کل ایسا بھی عقیدہ نکل آیا، وہ کہتے ہیں سید صرف اللہ ہے. ترقی ہوتی جا رہی ہے نا، ایک اور ایڈوانسڈ عقیدہ ہے، کہتے ہیں اللہ ہی سید ہے، کسی اور کو سید کہنا ہی شرک ہے. یہ بھی ایک آگے ترقی یافتہ عقیدہ ہے. بدقسمتی کی انتہا وہ سن لیں، آقا نے فرمایا حدیث صحیح کہ میں سید ہوں اور میں کل بنی آدم کا سید و سردار ہوں،
فخر نہیں. وانا اول من تنشق الارض عنه يوم القيامه ولا فخر, اور میں وہ ہستی ہوں کہ سب سے پہلے جب قیامت بپا ہوگی تو میری قبر انور کھلے گی اور میں اٹھوں گا. کیا سب سے پہلے میری قبر انور کھلے گی اور میں اٹھوں گا اور میں فخر نہیں کرتا. اب اس پر میں نے غور کیا, محدثین نے, شارحین نے, محققین نے کبھی اس نقطے پر یہ بات نہیں لکھی. کیا محدثین و شارحین نے کبھی سینکڑوں ہزاروں کتابوں میں اس نقطے پر بات نہیں لکھی؟ چونکہ کسی نے نہیں لکھا سو میرے ذہن میں سوال آیا, سب سے پہلے حضور کو میدان محشر میں کیوں اٹھایا جائے گا؟ آقا تو مہمان خصوصی ہیں اور مہمان خصوصی سب سے آخر میں آتا ہے. پورا میدان محشر ہوگا, خالی میدان ہوگا, کوئی بھی نہیں ہوگا, تو سب سے پہلے آقا علیہ السلام کو اٹھا دیا. جب آپ جلسہ منعقد کرتے ہیں تو مہمان خصوصی کو خالی پنڈال میں لا کے تو نہیں بٹھاتے؟ جو سب سے اعلیٰ عرفا اونچا مہمان ہوتا ہے, جب ساری مجلس سج جاتی ہے تو اس کو آخر پہ بلاتے ہیں. تو یہاں کوئی بھی نہیں ہے, ابھی میدان محشر خالی ہے, تو سب سے پہلے آقا کو اٹھایا جائے گا. یہ وجہ کیا ہوئی؟ اس پر میں نے سوچا کہ کیوں سب سے پہلے قبر انور کھلے گی اور سب سے پہلے آقا کیوں سامنے آئیں گے. اس کی وجہ میری سمجھ میں یہ آئی کہ پھر باری باری ہر کوئی اٹھے گا اور ہر ایک کو پتہ ہے قیامت کا دن تھر تھر کانپنے کا دن ہے. قیامت کا دن اللہ کے حضور عدل کی بارگاہ لگی ہے, ڈرنے کا, کانپنے کا, رونے کا, نفسہ نفسی کا دن ہے. تو جب سور پھونکا جائے گا اور قبریں پھٹیں گی اور کھلیں گے تو بے حساب خوف ہوگا, ہراس ہوگا. تو سب سے پہلے آقا کو اس لیے نکالا تاکہ جب حضور کے بعد جس کی قبر کھلے, جو اٹھے, تو پہلی نگاہ جس کی پڑے محشر میں مصطفیٰ پہ پڑے. پہلی نگاہ جس پہ پڑے محشر میں مصطفیٰ پہ پڑے. جب بھی کوئی اٹھے قیامت میں قبر سے نکلے, تو جب کوئی اچانک نکلتا ہے دائیں بائیں دیکھتا ہے تو کہیں تو نگاہ پڑتی ہے, تو وہاں تو ہوگا ہی کوئی نہیں. تو جب ہر اٹھنے والا قیامت میں آئے تو اٹھے تو مصطفیٰ کو دیکھے. اس دن اس کو سمجھ آ جائے کہ پوچھے گا مجھے کیوں اٹھایا گیا, تو رب کائنات نے بالفاظ دیگر جواب دیا, مصطفیٰ کی شان دکھانے کے لیے اٹھایا گیا. آؤ, یہ مصطفیٰ کا دن ہے, یہ مصطفیٰ کی شان ہے, یہ مصطفیٰ کا میدان ہے. جو اٹھ رہا ہے پہلی نگاہ مصطفیٰ پہ پڑ رہی ہے. ایک یہ, اور امتی کے لیے سامان اطمینان بھی ہے کہ جب آقا پہ نگاہ پڑے گی تو جتنا بھی خوف ہو اور آس ہو, جب منہ سے ہمدم نظر آ جائے تو خوف جاتا رہتا ہے, حوصلہ ہو جاتا ہے, میرے حضور سامنے کھڑے ہیں تو پھر مجھے کیا غم ہے. میرے حضور سامنے ہم سے پہلے کھڑے ہیں تو سنبھال لیں گے, مجھے کیا غم ہے. مگر یہ اطمینان اسی کو ملے گا جس کا تعلق ہوگا میرے حضور سے, جو زندگی میں کہتا ہوگا میرے حضور سنبھال لیں گے, اسی کا غم مٹے گا نا. تو جو یہ عقیدہ ہی نہیں رکھتا کہ میرے حضور سنبھال لیں گے, اس نے سنبھلنا کیا ہے. اس لیے اعلیٰ حضرت کا ایک شعر ہے, وہ کہتے ہیں آج لے ان کی پناہ, آج مدد مانگ ان سے, کل نہ مانیں گے قیامت کو اگر مان گیا. بس باقی وہی مضمون ہے, وانا اول شافعین واول مشفعین ولا فخر, پہلی شفاعت میری, پہلی قبولیت میری, ولواء الحمد بیدی یوم القیامہ, اور اللہ کی حمد کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہوگا, کوئی فخر نہیں. تو یہ آج پھر اس آیت کریمہ پر بیان نہیں کیا جو میں نے پڑھی تھی, آج اس حدیث کی روشنی میں یہ نقطہ سمجھایا کہ صرف حضور کی شانیں بیان کرنا یہ حضور کی بڑی سنت ہے, حضور کی بڑی سنت ہے. ان شانوں کا بیان کرنے سے دل, روحیں عشق اور محبت کے رشتے سے, ادب کے رشتے سے, عظمت اور تعظیم کے رشتے سے حضور سے جڑتی ہیں. تو جن کو حضور کی بارگاہ سے جڑنا نصیب ہو جائے وہ ایمان کی حقیقت کو پا گیا. وما علینا الا البلاغ.
محمدٍ المصطفى.